جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، منیب بیٹے آپ نے دعائیں بھی یاد کی ہیں، اس کے بعد آپ نے کلمے بھی یاد کیے ہوں گے، آپ آج مجھے کلموں میں سے پانچواں کلمہ سنائیں گے، بلند آوازی سے سنانا ہے، اس کے بعد تلفظ کے ساتھ توز و تسمیہ کے ساتھ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، پنجم کلمہ استغفار، استغفر اللہ رب من کل ذنب اذنبته عمدا او خطا سرا او علانیۃ واتوب الیہ من الذنب الذی اعلم ومن الذنب الذی لا اعلم انک انت علام الغیوب وستار العیوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ ویری گڈ، شاباش۔ اب آپ مجھے دعاؤں میں سے سونے کی دعا سنائیں گے، توز و تسمیہ کے ساتھ، بلند آوازی سے، تلفظ کے ساتھ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم باسمک اموت و احیا۔ ویری گڈ، شاباش۔ جی جائیں آپ۔